بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق اور میں سورہ رحمان سے کے متعلق آپ کو یہ بتاؤں کہ جس وقت میں سورہ رحمان مجھے ملی اس وقت میں ایسے سٹیج پہ تھی کہ شاید میں ایک بہت ہی پیارے رشتے کو کھو دیتی. اتنا غصہ, اتنی نفرت, اتنا زیادہ غصہ تھا, اور اتنا دوسرے کا پوائنٹ آف ویو سمجھنا, نظر آنا بند ہو گیا تھا. لیکن جب میں نے اس پوائنٹ پہ جا کے بہت غصے کی حالت میں اور بہت ہی برا فیل کرتے ہوئے سورہ رحمان مجھے اس ٹائم ملی, جب میں نے سورہ رحمان سنی وہ ایکسپیرئنس ہوا, تو اس کے سننے کے بعد آٹومیٹیکلی جب کہا جاتا ہے کہ دل صاف کریں, تو اس کو سننے سے دل میں تھوڑا آپ کو جگہ بنانی جو ہوتی ہے, دل کو صاف کرنا جو ہوتا ہے, تو واقعی وہ دل کو صاف کرتی ہے. اور میں جب وہاں سے سورہ رحمان سن کے نکلی تو میں بالکل ایک ڈفرینٹ سوچ کے ساتھ نکلی. مجھے بالکل نہیں پتا تھا کہ ایسے ہی انسان کے اندر چینج آتی ہے. سورہ رحمان سن کے آپ کے دل میں یہ, آپ اس جگہ پہ کھڑے تھے کہ جہاں پہ آپ وہ بندہ کھڑا ہے جس کو آپ برا سمجھ رہے ہیں, آپ یہ فیل کریں کہ وہ کیا سمجھ رہا ہے, یا وہ جو آپ کی فیلنگز ہیں وہ چینج ہو گئی بالکل. اور میں کہتی ہوں کہ آپ انکار نہیں کرے گا, اپنے دل میں جھانکے. یہ جو ہمارے میٹیریلسٹک بت ہے نا, اولاد, جائیداد اور مال دولت اور اسٹیٹس اور بچے, اور اس کے علاوہ جب آپ دیکھیں انسانی رویے اور انسانی فیلنگس کو, آپ جب پازیٹیو سوچیں گے تو دوسرا بندہ آٹومیٹیکلی پازیٹیو آپ کے بارے میں سوچے گا. اور یہی کچھ ایکسپیرئنس میں نے کیا اور فیلنگس کے حوالے سے. اور شکر الحمدللہ کہ میں آج اس رشتے پہ اور اس کی اپنی اس جو بھی میرا فرینڈ ہے وہ میرے ساتھ ہے, ورنہ میں کھو چکی ہوتی. ہم اتنے امپورٹنٹ رشتے اور اتنی ساری چیزوں کو ان بتوں کی وجہ سے جو ہے کھو دیتے ہیں, انہیں کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں. اور اپنی جو میں ہے اور تقوی کا بت جو ہے کہ میں نے جو کر لیا تو دوسرے کو کیا پتا, یا میری نماز اور میرا روزہ جو ہے وہ دوسرے کی کیا ہے, اس نے کیسے رکھا یا اس نے کیسے پڑھا, یہ چیز جو ہے یہ سب سے زیادہ ہمیں ہی تکلیف دیتی ہے. اور اس کے بعد پھر ہمارے ریلیشنس جو ہمارے ساتھ ارد گرد لوگ ہیں انہیں تنگ کرتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق